احتساب عدالت کے جج امیر محمد خان نے حکم جاری کیا کہ جنگ اور جیو گروپ کے ایڈیٹر ان چیف میر شکیل الرحمان سے اہل خانہ کی ملاقات کرانے کے لیے پیش رفت کی جائے۔ میر شکیل الرحمان کے اہل خانہ کی درخواست پر ریمارکس میں جج امیر محمد خان نے تفتیشی آفیسر کو ملاقات کے لیے قانون کے مطابق پیش رفت کی ہدایت کی ہے۔ احتساب عدالت فور کے جج امیر محمد خان نے ہدایت میں کہا کہ میر شکیل الرحمان اور ان کے اہل خانہ کی ملاقات کے لیے سہولت فراہم کی جائے۔ میر شکیل الرحمان کے اہل خانہ نے درخواست میں لکھا تھا کہ میر شکیل الرحمان 25 مارچ تک جسمانی ریمانڈ پر نیب کی تحویل میں ہیں، وہ بیمار ہیں اور انہیں دواؤں کی ضرورت ہے۔ ناساز طبیعت پر میر شکیل الرحمان کی اہل خانہ سے روزانہ کی بنیاد پر ملاقات ضروری ہے۔ ضروری سہولیات نہ ملی تو میر شکیل الرحمان کی صحت خراب تر ہو سکتی ہے۔ درخواست میں کہا گیا تھا کہ میر شکیل الرحمان کی یہ صورتحال ناقابل برداشت ہو سکتی ہے، متعدد بیماریوں کی وجہ سے سنجیدہ ہیلتھ رسک موجود ہے، میر شکیل الرحمان کی صحت اور زندگی کو ناقابل تلافی نقصان پہنچ سکتا ہے۔ درخواست گزاروں کو میر شکیل الرحمان سے ملاقات کی اجازت دی جائے۔ درخواست میں کہا گیا ہے کہ میر شکیل الرحمان کی صحت اور زندگی کے لیے ضروری اشیاء کی فراہمی لازمی ہے۔